فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. یہ فتنوں کا دور ہے، اور اس دور میں ایک ہی ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ جڑ جانا. اسی میں ہر طرح کی خیر و برکت ہے، اور دونوں جہانوں کی بھلائیاں اور کامیابیاں ہیں کہ اس کے دین کے ساتھ جڑ جائیں پوری مضبوطی اور پختگی کے ساتھ. اب مثال کے طور پر یہ پروگرام جو آج منعقد ہو رہا ہے اور جاری ہے، جس میں آپ علماء کے دروس سننے کے لیے تشریف لائے ہیں، مگر دین کے محاسن آپ دیکھیں، آپ نے نیت یہ ہوگی آج یا کل کہ اس پروگرام میں جانا ہے، تو اللہ رب العزت اسی وقت آپ کے لیے اجر لکھ دے گا. من ہم بحسن فلم یعملہ کتبت لہ حسن. جس بندے نے کسی بھی نیک کام کا ارادہ کر لیا اور وہ نیک کام کر نہیں سکا تو اس کو ایک پوری نیکی ملتی، اور کر لیا تو پھر 10 نیکیاں، بلکہ 70 گنا، بلکہ 700 گنا، اور جہاں تک اللہ چاہے. تو آپ بھی الحمدللہ عزم بھی کر چکے اور عزم کے مطابق یہاں تشریف بھی لے آئے، تو اجر و ثواب کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اپنے گھر سے نکلے جو قدم آپ نے اٹھائے، میرے نزدیک سب سے زیادہ جنت کا آسان راستہ اور افضل ترین راستہ یہی ہے کہ بات نبی علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے، من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الی الجنہ. جو بندہ ایک راہ پر چلے طلب علم کے لیے، علماء سے علم لینے کے لیے اور ان کے دروس سننے کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کا جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. یعنی جنت کا سہل راستہ، بلکہ جنت کا شارٹ کٹ یہی ہے کہ آپ گھر سے نکلیں علماء سے علم لینے کے لیے، طلب علم کے لیے.
جو اصل آپ کا مقصد تھا ابھی وہ داخل نہیں ہوا، مگر اس سے قبل ہی کتنے محاسن آپ سمیٹ چکے ہیں، نیکی کے ارادے کا اجر، نیکی کر لینے کا اجر، پھر اتنے قدم چل کر آنے کا اجر کہ اس کو جنت کا راستہ قرار دیا گیا، اور پھر نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے، ما جلس قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون القرآن ویتدارسونہ بینہم، کہ جو لوگ اللہ کے کسی گھر میں بیٹھیں مسجد میں، قرآن پڑھیں اور پڑھائیں، سیکھیں اور سکھائیں، سمجھیں اور سمجھائیں، تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو، ان لوگوں کو چار اعزاز دیتا ہے، ایک غشیت الرحمہ، مجلس کے سارے افراد کو اللہ تعالیٰ کی رحمت ڈھانپ لیتی، اور دوسرا حفتہم الملائکہ، اور فرشتے اپنے پروں کا سایہ کرتے، اور تیسرا ونزلت علیہم السکینہ، ان پر آسمان سے سکینت نازل ہوتی، اور اللہ ان کے دلوں کو دین پر ایسا مطمئن کر دیتا ہے کہ وہ ہر کام آسانی سے انجام دینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، مشکل کام ہو یا آسان کام. اور چوتھا اعزاز یہ ہے کہ وذاکرہم اللہ فی من عندہ، کہ اللہ تعالیٰ مجلس کے ایک ایک بندے کا فرشتوں کے سامنے ذکر کرتا ہے، ان کا نام لے کر کہ فلاں بن فلاں بھی ہے اور فلاں بن فلاں بھی ہے، ایک ایک بندے کا نام اللہ تعالیٰ لے رہا ہے عرش معلا پر اور فرشتوں کے سامنے. اور یہاں علماء نے ایک اور اچھا استنباط کیا ہے کہ ایک بیٹا اپنے باپ کے لیے اگر کوئی نیکی کرنا چاہے تو سب سے بڑی نیکی یہی ہے، باپ یا فوت ہو چکا یا اپنے گھر میں آرام کر رہے ہیں اور اس کا نام بھی اوپر عرش پہ گونج رہے ہیں اس کے بیٹے کے عمل کی بنا پر کہ فلاں بن فلاں بھی ہے، فلاں کا بیٹا فلاں بھی ہے، حالانکہ عمل نہیں کیا لیکن باپ کا نام اللہ لے رہے بیٹے کے عمل کی بنا پر. تو دین میں محاسن ہی محاسن، فضائل ہی فضائل. یہاں آپ پہنچے ہوں گے، کتنے بھائیوں سے ملاقات ہوئی ہوگی، کتنے چہروں کو دیکھا ہوگا اللہ کی رضا اور اس کے دین کے لیے، تو یہ بھی ایک بہت بڑا شرف. ایک حدیث قدسی کے الفاظ ہیں کہ حقت محبت ہی دل متضابرین فیہ، اللہ فرمائے کہ جو میرے بندے میرے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں ان بندوں کے لیے میری محبت فرض ہو جاتی، اور حقت محبت ہی دل متجالسین فیہ، اور جو بندے میرے لیے باہم مل بیٹھتے ہیں، ہم سب مل بیٹھے ہیں یہاں، ان بندوں کے لیے بھی میری محبت فرض ہو جاتی ہے. یہ ایک دوسرے کو دیکھنا، ساتھ بیٹھنا، زیارتیں کرنا، یہ بھی موجب اجر ہے اور باعث ثواب ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ محبت کرنا ان بندوں کے لیے مجھ پہ فرض ہو جاتا ہے. یہ اس مسئلے کی عظمت کی دلیل ہے. کوئی دنیا کی طاقت اللہ کو مجبور نہیں کر سکتی، اللہ تعالیٰ پر کوئی چیز فرض نہیں کر سکتی، مگر کچھ مسائل ایسے ہیں جن مسائل کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے خود اپنے شوق اور اپنی محبت سے خود اپنے اوپر محبت کرنا فرض قرار دے دی، جن میں ایک مسئلہ یہ بھی، اور یہ توحید کا بڑا اہم مسئلہ ہے، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، کہ محبت ہو تو اللہ کے لیے اور بغض اور عداوت ہو تو وہ بھی اللہ کے لیے.
اس کو اوثق اور الایمان، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کہا گیا ہے کہ ایمان کی اور توحید کی سب سے مضبوط کڑی یہ ہے کہ کسی سے محبت ہو تو اللہ کے لیے ہو اور بغض ہو تو اللہ کے لیے ہو. محبت کریں تو اللہ کے لیے اور ترک محبت بھی اللہ کے لیے. یہ توحید کی سب سے اہم کڑی ہے. تو دیکھیں ان پروگراموں سے آپ کو کیا کچھ مل چکا ہے. اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں میدان محشر میں، یعنی جنت میں داخل ہونے سے قبل، یہی لوگ جو توحید کے اس اہم مسئلے کو اپنانے والے تھے، اللہ ان کے لیے اعلان کرے گا اَيْنَ الْمُتَحَابُونَ بِجَلَالِ، میری خاطر محبت کرنے والے کہاں ہیں، میری خاطر ایک دوسرے سے ملنے والے، ملاقاتیں کرنے والے اور زیارتیں کرنے والے کہاں ہیں، میری خاطر باہم مل بیٹھنے والے کہاں ہیں. دو اعزاز ان کے لیے، لَهُمْ مَنَابِرُ مِن نُورٍ يَغْبِطُهُمُ النَّبِيُّونَ وَالصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ، ان کے لیے نور کے ممبر تیار ہیں. اتنا قریب بٹھاؤں گا کہ انبیاء، صدیقین اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں. اور دوسرا اعزاز کیا ہے، الْيَوْمَ أُذِلُّهُمْ تَحْتَ ظِلِّي يَوْمَ لَا ظِلَّ إِلَّا ظِلِّي، کہ آج میں انہیں اپنے سائے میں لے لوں، عرش کا سائے، جس دن پورے میدان محشر میں کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے عرش کے سائے کے، اور کوئی بندہ اپنی مرضی سے اس سائے کے نیچے نہیں آ پائے گا، صرف وہی آئے گا جس کو اللہ تعالیٰ کھڑا ہونے کا موقع دے اور توفیق دے. تو آپ اندازہ کیجئے ان پروگراموں میں شریک ہونے کے فائدے. باقی پھر آپ علماء کو سنیں، نصیحتیں لیں، ایک عمل کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں، ایک صحیح فہم کی نیت آپ کر لیں، توجہ سے بیٹھیں یکسوئی کے ساتھ، عمل کا جذبہ ہو اور ساتھ یہ نیت بھی ہو کہ جو کچھ سنا ہے وہ آگے پہنچاؤں گا. ہو سکتا ہے گھر کے کئی افراد نہ آئے ہوں، گھر کی خواتین نہ آئی ہوں، تو یہاں سے لوٹ کر ان کو سامنے بٹھا لوں گا اور یہ سارا پیغام ان کو بھی سناؤں گا. پھر کیا ہوگا، نبی علیہ السلام کی ایک دعا کی تاثیر جو آپ نے حج کے موقع پر کی، منیٰ کے میدان میں مسجد خیف میں، نظر اللہ مرآن سامع منی حدیث فحفظہ وبعاہ ثم اداہ کما سامع، یا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دینا، رونق عطا فرما دینا، سرور عطا فرما دینا، جو میری ایک حدیث سن لے اور اس کو یاد کر لے، اچھی طرح سمجھ لے اور آگے پہنچا بھی دے، کسی ایک بندے کو پہنچا دے، دو چار کو پہنچا دے. یعنی میری حدیث کے ساتھ یہ چار طرح کا تعلق جوڑ دیا، یہ چار شوق اس کے اندر پیدا ہو گئے، حدیث کو سننے کا شوق، حدیث کو یاد کرنے کا شوق، حدیث کو سمجھنے کا شوق، اور حدیث کو آگے پہنچا دینے کا شوق. یہ ایک الگ فضیلت. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن چہرے کو روشن کر دے گا، اور چہروں کی روشنی جنتی ہونے کی علامت ہے. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرۃ، اس دن بہت سے چہرے روشن ہوں گے. یوم تبیض وجوہ تسود وجوہ، روشن چہرے اور سیاہ چہرے، روشن چہرے جنتی ہیں اور سیاہ چہرے جہنمی. تو روشن چہرے کن کے ہوں گے، جنہوں نے حدیث کے ساتھ یہ چار طرح کا تعلق جوڑ دیا. اس لیے
جہاں بھی علماء کی مجالس ہوں، علماء کے دروس کا اہتمام ہو، بڑے شوق کے ساتھ وہاں جاؤ. حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ شیخ الاسلام نے علماء کی مجالس کو جنت کا ٹکڑا قرار دیا، اور فرمایا اگر کسی کو شوق ہو جنت دیکھنے کا تو وہ علماء کی مجالس کو دیکھ لے، وہ اس زمین کی پشت پر اللہ تعالیٰ کی جنت. اور یہ بات ان کی اپنی ذاتی نہیں ہے، یہ بات حدیث سے لی ہو، صحیح مسلم کی حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اذا مررت بریاض جنت فارتعوا، جب تم جنت کے باغیچوں کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا پی کے گزرو. صحابہ نے پوچھا جنت کے باغیچے کہاں ہیں، فرمایا کہ حلق الذکر، زمین پر جہاں بھی اللہ کے ذکر کی مجلسیں ہیں، قرآن کی تفسیر کی مجلسیں ہیں، درس حدیث کی مجلسیں ہیں، وہ سب جنت کے ٹکڑے ہیں، جنت کے باغات ہیں. ضرور کھاؤ، یہ فرض ہے، امر کا صلہ، ضرور کھاؤ. اس سے بھی ایک استنباط ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے درس حدیث کی مجلس ہو تو اس میں ضرور جاؤ. نہ جانے والا، حدیث صحیح بخاری کی، اعرض فاعرض اللہ عنہ، اس نے مجلس سے اعراض کر لیا، اللہ نے اس سے اعراض کر لیا. اور مجلس میں آگے بڑھ کر شوق سے آنے والا، ابا اللہ فآباہ اللہ علیہ، وہ اللہ کی طرف بڑھا، اللہ نے اس کو اپنے ساتھ ملا لیا، اپنے ساتھ جوڑ دی. تو ان مجالس کے بھی فائدے، جتنا آپ قریب بیٹھنے کی کوشش کریں گے اور جو قدم اٹھائیں گے وہ قدم مجالس کی طرف نہیں، اللہ کی طرف جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ مزید آپ کو جوڑ دے گا، قریب کر لے گا. اور ظاہر ہے کہ یہ فتنوں کے دور میں ہماری ضرورت ہے. آج فتنے پے در پے ظاہر ہو رہے ہیں. حذیفہ بن یمان کی حدیث مد نظر رکھا کرو، صحیح بخاری کی، کہ بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللحد المظلم، یہ جو فتنے ہیں فتنوں میں واقع ہونے سے پہلے، فتنوں میں گھر جانے سے پہلے عمل کی جلدی کرو، قبل اس کے کہ تم فتنوں کی لپیٹ میں آ جاؤ، عمل کی جلدی کرو، کیونکہ فتنوں میں ملوث ہونا، فتنوں کی لپیٹ میں آنا خطرناک ہے. امام الانبیاء محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی دعا کہ وَإِذَا أَرَدْتَ فِي النَّاسِ فِتْنَةً فَاقْبِضْنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ، کہ اللہ اگر تو اپنے بندوں میں فتنے بھیجنے کا فیصلہ فرما لے تو اس سے قبل میری جان قبض کر لے، اس سے قبل مجھے موت آ جائے. جس کا معنی فتنوں میں گر جانا واقعہ تھا، ایک بڑا المیہ اور نقصان ہے. محدثین نے باب قائم کی، باب ذہاب عقل الناس بالفتن، فتنوں میں لوگوں کی عقل گم ہو جاتی، ہوش ٹھکانے نہیں رہتے. نبی علیہ السلام کا انتقال کتنا بڑا فتنہ صحابہ کے بیچ، اور امیر عمر جیسا انسان تلوار لے کر کھڑا ہو گیا. اگر کسی نے کہا کہ نبی علیہ السلام فوت ہو گئے، اس کی گردن اڑا دو. ابوبکر صدیق آئے، نصوص پڑے، انکا میت وانہم میتون، فرماتے ہیں لگتا ہے آیتیں میں نے پہلی بار سنی، ابھی نازل ہوئی. اور بعض صحابہ نے کہا کہ نبی علیہ السلام دوبارہ آئیں گے، چلو ہم مان لیتے ہیں فوت ہو گئے، لیکن دوبارہ آئیں گے، بہت سے کام آپ نے کرنے ہیں، ابھی انجام دینے. اچھو اچھو کی عقل، دیکھیں وقتی طور پر کتنے اندیشے پیدا ہو گئے. تو فتنے پے در پے، نبی علیہ السلام کے فرمان کے مطابق، قطع اللید المظلم، اتنے فتنے جیسے تاریک رات کے اندھیرے ٹکڑے ہوتے ہیں، وہ ٹکڑے تو نہیں ہوتے نا،
اندھیرے تو مسلسل قائم ہیں، مانا فتنے بھی مسلسل قائم ہیں، ایک فتنہ بھی ساتھ، دوسرا پھر ساتھ، تیسرا، تو موجوں کا موجن بحر ایک حدیث سمندر کی لہروں کی طرح، ایک لہر آتی ہے پھر دوسری پھر تیسری، کبھی سمندر آپ نے دیکھا ہو تو لہریں کبھی رکتی نہیں ہیں، ایک لہر آئی چلی گئی، دوسری آ گئی، تیسری آ گئی، اور پیچھے والی لہر زیادہ بڑی ہو، زیادہ خطرناک ہوتی، انسان ڈر جاتا ہے کہ یہ لہر مجھے ڈبو دے گی، مجھے غرق کر دے گی، یرقیق بعضھا بعضا، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ایسے فتنے ایک فتنہ دوسرے کو چھوٹا کر دے گا، بندے بڑی مشکل سے بچیں گے، یہ فتنہ گزر گیا تو اس سے بڑا فتنہ آ جائے گا، ہاتھ ہی موہ لے گا تھے، یہ فتنہ مجھے ہلاک کر دے گا، تباہ کر دے گا، تو فتنوں کی کثرت، اور بعض فتنے جن کی الغار انسان کے ایمان پر دل پر ہوگی، یصبح الرجل مؤمنا یمسی کافرا، انسان صبح کو اٹھا تو مومن ہے، شام کو کافر بن چکا، اور شام کو مومن ہے، صبح کافر بن چکا، یبیو دینہ بعرض من الدنیا، اور دنیا کے چھوٹے چھوٹے ساز و سامان کی خاطر اپنا دین بیچ دے گا، عقیدہ بیچ دے گا، اپنی توحید کا سودا کر دے گا، دنیا کی لالچوں کی خاطر، انتخابات کا دور، دنیا کی سیٹ کے لیے، اسمبلی کی سیٹ کے لیے لوگ کیا کچھ نہیں کرتے، عقیدہ قربان کر دیتے ہیں، منج کی قربانی دے دیتے ہیں، دین کا خون کر دیتے ہیں، توحید سے دستبردار ہو جاتے ہیں، کوئی دنیا کا مال سامنے ہو، کوئی لالچ سامنے ہو، سب کچھ بھول جاتے ہیں، اس مال کی خاطر اپنا دین بیچ دیں گے، دنیا کے معمولی ساز و سامان کی خاطر، ہمیں کیا ہدایت دیں گے کہ دین نہیں بیچنا، دین پر قائم رہنا ہے، دین پر استقامت، بادر بالاعمال فتنہ، یہ بادر مبادرت، یہ باب مفعلہ علماء جانتے ہیں، اس میں مشارکت ہے، جس کا معنی ایک دوسرے سے بڑھ کر عمل کرو، ایک گھر میں اگر 10 افراد ہیں، ہر فرد ایک دوسرے سے بڑھ کر عمل کی کوشش کرے، باپ یہ سوچے کہ بیٹے سے بڑھ کر کام کروں، شوہر سوچے کہ بیوی سے بڑھ کر، بیوی سوچے شوہر سے بڑھ کر، مبادرت ہو، تیزی ہو، ایک دوسرے سے بڑھ کر تیزی ہو، یہ قرآن نے یہ سیرے استعمال کی ہیں، سابقو الی الخیرات، یہ سابقو بھی مفعلہ کا باب ہے، سبقت لے جاؤ ایک دوسرے سے، آگے بڑھنے کی کوشش کرو اعمال صالحہ کے لیے، اعمال صالحہ کے لیے، مغفرت کی طرف جلدی کرو، الی مغفرت میں ربکم جنت، جنت کی طرف لپکو، تیزی اختیار کرو، فرو الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف، عمل میں کوتاہی نہ ہو، فتنوں کی یلغار پوری طرح اپنے شباب پر، ہر طرف فتنے ہی فتنے، موتیں ہو رہی ہیں، ہلاکتیں ہو رہی ہیں، دھماکے ہو رہے ہیں، اور سب سے بڑھ کر گمراہی کے جو دعات ہیں، قدم قدم پر بیٹھے ہوئے، میڈیا پر ایسے دعات کی ٹیم چھائی ہوئی ہے، اور ہر جیب میں یہ موبائل موجود ہے، جب چاہو سنو، مرضی کا سنو، مرضی کا سمجھو، فتنے ہی فتنے، تمہاری ضرورت کیا ہے؟ حسن بصری کا قول ہے بڑا خوبصورت، فرماتے ہیں الفتنۃ اذا اقبلت عرفها کل عالم واذا ادبرت عرفها کل جاہل، جب فتنہ آتا ہے تو ہر عالم اس کو پہچان لیتا ہے، یہ فتنہ ہے، فتنہ کبھی کھل کر نہیں آتا، فتنہ شبہات کے ساتھ آتا ہے، یعنی حق کے اندر لپٹا ہوا، ایک ملما ساتھ ہی، اوپر خول حق کا ہے، اندر باطل بھی ہے، گمراہی بھی ہے، جو ہلا اس خول کو دیکھتے ہیں کہ یہ حق ہے، چمک دمک کو، رونق کو دیکھتے ہیں، علماء اندر سے جھانکتے ہیں کہ یہ فتنہ ہے، اس میں ضلالت ہے، گمراہی ہے، اور نبی علیہ السلام نے جو آخری فتنے کا ذکر کیا ہے امت کی بربادی کے تعلق سے، وہ یہی فتنہ ہے،
ایسے دعات دعوت دینے والے. فرمایا کہ اتنے وہ تباہ کن ہوں گے کہ ان کی دعوت گویا وہ جہنم کے دروازوں پر کھڑے ہو کر دعوت دے. صحیح بخاری کے حدیث حذیفہ بن یمان نے نبی علیہ السلام سے سوال کیا, ہم جاہلیت میں تھے, شر میں تھے, اللہ نے آپ کو بھیجا تو خیر آ گئی, حل بعد هذا الخير شر, اس خیر کے بعد پھر شر آئے گی؟ آئے گی, آئے گی. حل بعد هذا الشر من خیر, اس شر کے بعد دوبارہ خیر آئے گی؟ دوبارہ خیر آئے گی. حل بعد هذا الخير من شر, اس خیر کے بعد دوبارہ شر آئے گی؟ یہ چوتھی بات ہوگی. فرمایا آئے گی, جو پہلے شر اس کی آپ نے تحدید نہیں کی, اس شر کی تحدید کی ہے تاکہ تم چکن نہیں ہو جاؤ. وہ شر کیا ہو؟ فرمایا کہ دعات علی ابواب جہنم, وہ شر یہ ہوگا کہ جہنم کے دروازوں پر کھڑے ہو کر لوگ دعوت دیں, جہنم کے دروازوں پر کھڑے لوگ دعوت دیں, جو ان کی اطاعت کرے گا, ان کی پیر بھی کرے گا, وہیں سے پکڑ کے اس کو جہنم میں ڈال دیں, دیر نہیں لگے گی, اٹھا کر اس کو جہنم میں ڈال دیں. یہ وہ آخری فتنہ جس کی آپ نے نشاندہی کی, ایسے دعات کا فتنہ جو جہالت کو اور ضلالت کو اور گمراہی کو پھیلائیں گے اور جن کی تعلیمات میں شرک ہو کر بدعت ہوگی اور مختلف معصیتیں ہوں, شبہات سے بھری ہوئی اور شہوات سے بھری ہوئی, بڑا تباہ کن یہ فتنہ. تو پھر اس فتنے کے دور میں اپنی آنکھیں کھول لو, اپنی آنکھیں کھول لو اور دعوت دینے والوں کو پہچانو. تو قرون خیر میں جو سلف کا دور تھا اس میں لوگ کسی عالم کو کیسے پہچانتے تھے؟ محدثین کے تزکیہ سے, فلان ابن فلان ابن فلان رحل الى کذا و کذا, آگے پھر محدثین کا تذکیہ, قال یحیی بن معین ثقت, قال النسائی ثقت, یہ معرفت کا راستہ اور یہ سنت قیامت تک. کوئی داعی کھڑا ہو علماء راسخین سے پوچھو, پھر اس کو سنو, پہلے ایک علامت پہچان لو, ایک داعی کے لیے شہرت ضروری ہے, شہرت. ابھی شعیب صاحب نے ماشاءاللہ تقریر کی بڑی عمدہ, کتاب و سنت سے بھری ہوئی, ہمارے شاگرد ہیں اور معروف ہیں, کراچی آئے مہد میں پڑھا, پھر کچھ عرصہ جلال پور میر والا پڑھا, ہمیں معلوم ہے انہوں نے کہاں پڑھا, ان کے اساتذہ کون ہیں, مشائخ کون ہیں, ہم جانتے ہیں. کہیں ان کا درس ہوگا ہم آنکھیں بند کر کے سنیں گے. یہ ایک عالم کی شہرت, ابن صلاح علوم حدیث کے بڑے متون اور ایک بڑے امام, وہ استفادہ پھر علم کی شرط لگاتے ہیں کہ ایک عالم کا مشہور ہونا ضروری ہے اور مشہور ہونے کا معنی یہ کہ اس کو وقت کے علماء اور جہابدہ جانتے اور پہچانتے. ایسے داعی سے بچو جو مجہول طریقے سے اچانک آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے, پتہ نہیں کہاں پڑا, پتہ نہیں کون اس کے استاد ہیں, پتہ نہیں کون اس کے مشائخ ہیں, یا وہ ٹی وی کی سکرین پہ نظر آئیں گے یا وہ نیٹ وغیرہ پر نظر آئیں گے, مسجد کا ممبر و محراب اس کو قبول نہیں کرتا.
ایسے دائی بکثرت موجود ہیں. یہ مجہول راستہ نقصان دے. اکثر ایسے دعات گویا جہنم کے دروازوں پر کھڑے ہو کر دعوت دے. دو باتیں سامنے آ گئیں. ایک ہے علم سے تعلق, علماء سے تعلق. یہ فتنے سے بچائے گا, فتنوں سے بچائے گا. علم, علم کا رسوخ. دیکھیں سب سے بڑا فتنہ دجال کا. اتنا بڑا فتنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز میں فتنہ دجال سے اللہ کی پناہ مانگتے تھے, اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے. حالانکہ بات عدلہ سے معلوم ہے کہ دجال تو قرب قیامت آئے گا, آپ کے دور میں تو نہیں آئے گا. اتنا بھیانک فتنہ کہ آپ فتنہ دجال سے پناہ مانگتے تھے. اور اکثر لوگ اس کی لپیٹ میں آ جائیں گے. اکثر لوگ, کیونکہ دجال جب آئے گا تو دو چیزوں کا دورے دورہ ہوگا, ایک جہالت کا, دوسرا غربت اور فقر کا, فاقے کا. فقر اور فاقے کی نوبت یہ ہوگی, کیفیت یہ ہوگی کہ دجال کی آمد سے 3 سال قبل بارش برسنا بند ہو جائے. 3 سال, پہلے سال آدھی بارش برسے گی, آدھی رک جائے, دوسرے سال 2/3 رک جائے گی, 1/3 برسے گی, اور تیسرے سال پورا سال ایک قطرہ بارش کا نہیں برسے گا. نہ کوئی اناج ہے, نہ کوئی کھانے پینے کا سامان ہے, اور دنیا فاقوں مر رہی ہے. اور وہ کس طرح ظاہر ہوگا؟ وہ ایسا ظاہر ہوگا کہ اشارے سے بارشیں برسائے گا اور اشارے سے اناج اگائے گا. وہ لوگ جن کے اندر عقیدے کی کمزوری ہے, توحید کا خلل ہے, وہ تو اس کو فوراً قبول کر لیں. آج امت کا یہ حال ہے کہ ایک بندہ باہر چوک میں بیٹھے ہوئے ننگا, اس کو مشکل کشا مانتے. یہ بڑا پہنچا ہوا, مرتا ہے تو مزار بن جاتا ہے, لوگ اس کی زیارتیں کرتے ہیں. یہ امت کے عقیدے کا حال ہے, کچھ نہیں کرنے جوگا. ساتھ کتے پھر, لوگ کہتے ہیں کتوں کی سرکار, بلیوں کی سرکار, غلاظتوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. نہ اس کو اپنا ہوش ہے, نہ اپنے ماحول کا ہوش ہے. کچھ نہیں بنا سکتا, کچھ نہیں دے سکتا, اور لوگ کہتے ہیں مشکل کشا. اور دجال تو چلتا پھرتا, چلتا پھرتا, ربوبیت کا دعویٰ کرے گا اور لوگوں کو روٹیاں کھلائے گا, روٹیوں کے پہاڑ اس کے ساتھ ہوں گے, اشارے سے پانی برسائے گا, اشارے سے اناج اگائے گا. تو پھر لوگ اس کو دیکھ کر کیوں نہیں اس کو مشکل کشا مانے؟ تو سب سے بڑا مشکل کشا ہے. غور کر لو, دجال کے حلقے میں کون آئے گا؟ بحمد اللہ ابھی آپ نے مسلک اہل حدیث کی ترجمانی سنی, کتنا ٹھوس اور نکھرا اور کتنا واضح مسلک ہے. اور یہ لوگ شد و مد سے دجال کا انکار کریں گے, اور یہ انکار علم پر ہوگا. میں علم کی بات کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں سب سے بڑا فتنہ کیا ہے ایک انسان کے لیے, ایک انسان کے والدین فوت ہو جائے تو بڑا ایک غم ہوتا ہے, صدمہ ہوتا ہے. دعاؤں کا سلسلہ ختم ہو گیا, وہ غم بھولتا نہیں. اور اگر دجال یہ کہے یا کوئی کہے آپ سے کہ میں تمہارے ماں اور باپ کو زندہ کر کے لے ہوں, اس سے بڑا امتحان ہو سکتا ہے؟ میں تو فوراً کہوں گا میں اپنے ماں باپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, ان کو زندہ کر کے لے آؤ. کون نہیں چاہے گا؟ دجال کے فتنے میں یہ بھی شامل ہے. کیا کرے گا وہ؟ وہ کہے گا اگر تم مجھے نہیں مانتے تو مجھ میں تو یہ طاقت بھی ہے کہ تمہارے مرے ہوئے باپ کو, مری ہوئی ماں کو زندہ کر کے لے ہوں تمہارے سامنے. اب کئی لوگ پھسل جائیں گے,
اور وہ کیا کرے گا, یامر شیطانا و شیطانا سے, ایک شیطان کو اور ایک شیطانہ کو حکم دے گا. فیتمثلان فی صورت ابیہ و امہ, وہ شیطان اور شیطانہ اس کے ماں اور باپ کی شکل میں آ جائیں. اب وہ دیکھ رہا سب, وہی میرا اما اور ابو سامنے بیٹھے ہیں شیطان وہ. اب وہ تو اس کے حلقے میں شامل ہو, اس کا مرید بنے گا پورے پوری قوت کے ساتھ. اور وہ جو محمد ابن عبداللہ القحطانی, جس کو مہدی بھی کہا جاتا ہے, مہدی ان کا لقب, انہیں دجال قائل کرے گا کہ تم مجھے نہیں مانتے, میں تمہاری ماں اور باپ کو زندہ کر کے لے آؤں. کہا اگر لاؤ گے تو میرا انکار اور بڑھ جائے گا, کیونکہ اللہ کے پیغمبر نے یہ بھی فرمایا تھا. یہ علم ہے, جن کے پاس علم نہیں وہ پھسل جائیں گے, اور جن کے پاس علم کی قوت ہے وہ اور قوت کے ساتھ اس کا انکار کریں گے کہ علامتیں تیرے ماتھے پر کافر لکھا ہوا ہے. یہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, تو ایک آنکھ سے کانا ہے, یہ بھی نبی علیہ السلام کی حدیث ہے. اور نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا تھا, اشارے سے مردہ کرے گا, اشارے سے مردہ کو زندہ کر دے گا, یہ بھی حدیث ہے نبی. اور یہ بھی نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ لوگوں کے مرے ہوئے ماں باپ کو زندہ کر کے لے آئے گا, لائے گا اس طرح کہ ایک شیطان اور شیطانہ کو وہ شکل دھارنے کا آرڈر کرے گا اور وہ شکل دھار کے آ جائیں گے. تو جاہل کا ایمان بڑھ جائے گا, اور جس کے پاس علم کی قوت, علم کا زیور ہے, وہ اور قوت کے ساتھ دجال کا انکار کرے. سب سے بڑا فتنہ کیا ہے؟ دجال کا. اور بچاؤ کا راستہ علم صحیح, کتاب و سنت کا علم, قرآن و حدیث کا علم, اور اللہ کے پیغمبر کے مبارک فرامین اور مبارک فرمودات. یہ علم, ایک تو یہ راستہ فتنے سے بچاؤ کا, دوسرا عمل کی تیزی, بادر بالاعمال فتنہ, فتنوں میں گھر جانے سے پہلے عمل کر لو. اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عمل میں سر فہرست توحید باری تعالی, جو آپ کی کانفرنس کا موضوع. ویسے سائن اعظم لانڈر صاحب نے جو نظم پڑھی ہے, یہ پوری توحید کا مرقع ہے, بحمد اللہ توحید کا مرقع. میری خواہش ہے کبھی ان کو وقت دیا جائے تو اپنی اس نظم کی خود یہ تفسیر کریں. بڑے اس میں توحید کے نقطے ہیں, جو تھوڑی بہت سندھی مجھے سمجھ آتی ہے, بڑی توحید کے نقطے ہیں اس میں. سمجھیں گے کانفرنس کا حاصل ہے انشاءاللہ, جو آپ کا عنوان ہے اس کا حق ادا ہو چکا اس نظم کے ذریعے. باقی فتنوں سے بچاؤ کے لیے اہم ترین سہارا اللہ کی توحید, تمسک بالتوحید اور تمسک بالعقیدہ. نبی علیہ السلام جب بھی فتنوں کی نشاندہی کی, ایسے کلمات آپ سے ثابت ہیں جو توحید کا مرقع ہے, توحید کا مرقع. صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام ایک رات سو رہے تھے گھر میں, وقت سے پہلے آپ نیند سے بیدار ہوئے, اور اٹھ کر کیا فرمایا, سبحان اللہ, یہ کلمہ توحید, سبحان اللہ, ماذا انزل اللیل من الفتن وماذا فتح من الخزائن. آج رات بڑے فتنے اتارے گئے اور بڑے خزانے کھولے گئے. انہیں آپ نے خواب میں دیکھا, اللہ نے خواب میں آپ کو دکھایا, بڑے بڑے فتنے آپ کو دکھائے گئے امت نے, اور بڑے بڑے خزانے بھی کھولے گئے. کسرا کا خزانہ, کیسر کا خزانہ, اور جہاں جہاں کے اسلام کی پرچم کشائی وہاں وہاں تک کے خزانے اللہ نے کھول دیے, عطا فرما دیے. یا آپ نے خواب دیکھا, اور اپنا خواب بیان کرنے سے قبل, ان فتنوں کی نشاندہی سے قبل سبحان اللہ کہا. یہ ذکر بڑا عظیم ذکر,
اللہ پاک ہے ہر شریک سے، ہر عیب سے، ہر قسم کے شرک سے. یہ توحید کا بڑا اہم کلمہ ہے. تو فتنوں کی نشاندہی سے قبل آپ کا سبحان اللہ کہنا، اس میں ایک دعوت، ایک تعلیم ہے، ایک تربیت ہے کہ فتنوں سے بچاؤ کے لیے شرک سے بچاؤ ضروری ہے. اور شرک سے بچاؤ کا معنی توحید، توحید کو اختیار کرنا، توحید کو سمجھنا اور توحید کو قبول کرنا اور توحید کی اقامت کی کوشش کرنا. سبحان اللہ کا معنی اللہ پاک ہے، ہر شریک سے پاک ہے، ہر مشکل کشا سے پاک، ہر حاجت روا سے پاک، ہر معبود باطل سے پاک. معبود حق صرف ایک اللہ ہے سبحان. یہ کلمہ چھوٹا نہیں ہے. سبحان اللہ ہے نصف المیزان، سبحان اللہ آدھا میزان ہے. آدھا میزان کیا ہے؟ میزان وہ ترازو جو قیامت کے دن قائم ہوگا، جس میں لوگوں کے اعمال تولے جائیں گے. دو پلڑے ہوں گے، ایک نیکیوں کو اور ایک گناہوں کو. کتنا بڑا میزان ہوگا، کتنا بڑا میزان ہوگا. آج ایسے ایسے میزان ہے کہ پورا ٹرک اس میں تل جاتا ہے، ٹرک اور اس کا سائز اور جو اس میں وزن اور جو بھی، وہ میزان تول کر دکھا دیتا. وہ میزان کتنا بڑا ہوگا؟ اتنا بڑا میزان کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں اور آسمانوں اور زمینوں کی ساری مخلوق اس میزان کے ایک پلڑے میں سما سکتی. کتنا بڑا ہوگا؟ سبحان اللہ نصف المیزان، آدھا میزان ہے، آدھا میزان. توحید کا عظیم کلمہ، اس کا فہم اگر کما حقو ہو، بندہ ہر شرک سے بیدار ہو، ایک فہم اپنے اندر بٹھا لے. قوم نوح سے شرک کا آغاز ہوا. جو قوم نوح نے شرک کیا، میں اس سے بیدار ہوں. ہر نبی نے دعوت دی، ہر نبی کے دور میں شرک تھا، میں اس سے بیدار ہوں. حتیٰ کہ آخری نبی محمد رسول اللہ کا دور آ گیا صلی اللہ علیہ وسلم. تین ان کے معبود بڑے تھے، لات، منات، عزیٰ، باقی حبل، نائلہ. بیت اللہ میں 360 نصب تھے، میں ان سے بیدار ہوں. یہی تعداد تھی نا ان کی، ان کے معبودوں کی. حالانکہ کلمہ گو نہیں تھے، کلمہ گو نہیں تھے. آج ہم کلمہ گو ہیں. ان کے معبودوں کی تعداد سینکڑوں میں تھی، اور کلمہ گو مسلمانوں کے معبودوں کی تعداد لاکھوں میں. قدم قدم پر درگاہیں اور تواغیت، اور ان کو پوجا جا رہا ہے، طواف ہو رہے ہیں، سجدے ہو رہے ہیں، منتیں مانی جا رہی، نظر و نیازیں دی جا رہی ہیں، ذبح کی جا رہی، قربانیاں کی جا رہی ہیں، لاکھوں کی تعداد. وہ میں کہتا ہوں جب حنین کی طرف جا رہے تھے نبی علیہ السلام فتح مکہ کے بعد، راستے میں ایک درخت آ گیا ذات انوات. ابو واقد اللیثی کی حدیث صحیح مسلم میں، صحابہ نے وہ درخت دیکھا ذات انوات. اس کی تاریخ یہ ہے کہ جاہلیت میں لوگ، مشرکین، اس درخت کے ساتھ اپنا اسلحہ لٹکایا کرتے تھے اور اس کو بابرکت سمجھتے تھے. یہ درخت بابرکت، اسلحہ لٹکائیں گے تو ہم کو جنگ میں فتح نصیب ہوگا، فتح نصیب، برکت ملے گی. حالانکہ عقیدے کی بات کیا، توحید کیا ہے؟ فتبارک اللہ احسن الخالقین، ساری برکت کا مالک اللہ ہے. برکت کا معنی اضافہ، زیادتی، علم کی، رزق کی، نیکیوں کی، کوئی بھی راستہ اس میں اضافہ اور زیادتی، یہ برکت. خیر کثیر، نفع کثیر، یہ برکت اللہ کے امر سے ملے گی. وہ کہتے ہیں درخت سے ملے گی ذات انوات. سارے مشرکین مکہ کا ایک ہی درخت تھا ذات انوات. آج آپ جائیں سندھ کے علاقوں میں، آپ کو سینکڑوں ذات انوات ملیں.
کسی نے دھاگے باندھے ہوئے، کسی نے کپڑے لٹکائے ہوئے، سینکڑوں درخت ایسے ملیں گے جن کو لوگ بابرکت سمجھ کر اس پر دھاگے باندھتے ہیں، کپڑے باندھتے ہیں. مشرکین مکہ کو بھی کاٹ گئے، ان کا ایک درخت تھا، ہمارے سینکڑوں درخت. تو سبحان اللہ، نصف المیزان، یہ ہے توحید کی برکت. سبحان اللہ کو سمجھ لو، سبحان اللہ کو پہچان لو، یہ ایک ہی عقیدہ، ایک ہی ذکر پورے فہم کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آدھے میزان کو بھر دے. آدھے میزان، اگر تم سبحان اللہ سمجھ لو اور سمجھ کے پڑھو، اور جو اس کا عقیدہ، اس پر پوری زندگی قائم رہو، تو ایک ہی نیکی اللہ کے آدھے میزان کو بھر دے. یہ ہے توحید کی برکت. اور آپ نے سبحان اللہ کہا فتنوں کی نشاندہی سے قبل. کتنے فتنے اتارے گئے، کتنے خزانے کھولے گئے، خزانے بھی فتنے. اور سبحان اللہ کہہ کر آپ نے فتنوں کا ذکر کیا. اس میں ایک تعلیم ہے کہ فتنوں سے بچاؤ کا راستہ اللہ کا ذکر، جو عظیم الشان ذکر، سبحان اللہ. شرک سے بیداری کر، مشرکین سے بیداری کر، معبودان باطلہ سے بیداری کر، سبحان اللہ. کلمتان حبیبتان علی الرحمن، ثقیلتان فی المیزان، خفیفتان علی اللسان، سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ. دو کلمے زبان پر ہلکے، اللہ کو پیارے، اور کل قیامت کے روز اللہ کے میزان میں بھاری، سبحان اللہ و بحمدہ. یہ دو کلمے، یہ سبحان اللہ کلمہ تنزیہ ہے، و بحمدہ یہ کلمہ اس بات، ساری تعریفیں اس کے لیے کہ تو ہر کمال کا مستحق ہے، اکیلا معبود ہے، اور وہ ہر قسم کے شرک سے پاک ہے. یہ دو کلمے مل کر اللہ کے میزان کو بھاری کر دیں گے، بھر دیں گے. تو اس ذکر میں یہ تعلیم اور یہ تنبیہ ہے، یہ تربیت ہے کہ فتنوں کے دور میں بچاؤ کا راستہ توحید ہے، اور توحید کی اذکار ہے، ہر ذکر توحید کا. آگے عمل کا ذکر کیا، سبحان اللہ، ماذا انزل الليل من الفتن وماذا فتح من الخزائن، ایقظوا صواحب الحجر، یہ کمروں میں جو عورتیں سو رہی ہیں ان کو جگاؤ. یہ عورتیں کون ہیں؟ امہات المومنین، نبی علیہ السلام کی بیوی ہیں، ان کو جگاؤ، انہیں کہو اٹھو، تہجد کا اہتمام کرو. یہ بھی ایک تعلیم ہے، مانا فتنوں کا دور دورہ ہو تو عمل کی طرف آجو، بادروا بالاعمال، عمل کی طرف آؤ. اور سب سے قیمتی عمل جو ہے وہ قیام اللیل، راتوں کو اٹھ کر رب تعالیٰ سے راز و نیاز کرو. اللہ تمہیں فتنوں سے بچائے گا، تمہیں فتنوں سے پناہ مہیا کرے گا. اے جگاؤ میری بیوی کو، یہ اپنے لونڈی سے یہ بات کہے، جگاؤ ان کو. رب قاسیت فی الدنیا عاریت یوم القیامة، ان کو بتاؤ کہ دنیا میں بہت سی لباس پہنی عورتیں قیامت کے دن برہنہ ہوں گی. علماء نے اس کے بہت سے معنی کی، لیکن سب سے اقرب معنی یہ ہے کہ دنیا میں جو لباس عورتیں پہنتی ہیں، عہدوں کا لباس، یا مال و دولت کا لباس، جناب فلاں عورت خاتون اول ہے، فلاں گورنر کی بیوی، گورنر کی بیٹی، وزیر اعلیٰ کی بیوی ہے، وزیر اعلیٰ کی بیٹی ہے، وزیر اعظم کی بیوی، خاتون اول، یہ دنیا کے لباس ہیں، عہدوں کے لباس. ان لباسوں کی آڑ میں گناہ چھپ جاتے ہیں. لیکن عاریت یوم القیامہ، قیامت کے دن برہنہ ہوگی، یہ آڑ ساتھ نہیں ہوگی، دنیا کے لباس ساتھ نہیں ہوں گے. اٹھو گی ایک عام خاتون کی طرح، گورنر کی بیٹی کی طرح نہیں، گورنر کی بیوی کی طرح نہیں. نبی کی بیٹی کیوں نہ ہو؟ نبی علیہ السلام نے کیا فرما دیا، یا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اعملی انقذی نفسک من النار لا اغنی عنک من اللہ شیئا، اے فاطمہ، اے محمد کی بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم، عمل کر،
اپنے آپ کو خود جہنم سے بچاؤ، میں کسی کام نہیں آ سکوں. تو نبی کی بیٹی ہونا کافی نہیں، قیامت کے دن جو چیز کفایت کرے گی وہ آپ کا عمل، وہ آپ کا عقیدہ، وہ آپ کی توحید. تو فتنوں کے نشاندہی میں اول و آخر دو تعلیمیں آپ نے دی، ایک اللہ کی توحید کو مضبوطی سے اختیار کرنا، اور پھر ذکر بھی کثرت سے کرنا، اور دوسرا عمل کی طرف، اور عمل میں خاص طور پہ قیام اللیل، تہجد کی نماز کا اہتمام، یہ خاص طور پہ. ایک اور حدیث پڑھتے ہیں صحیح بخاری، فرمایا کہ لا الہ الا اللہ ذکر سے شروع کی، لا الہ الا اللہ ویل للعرب من شر قد اقترب. لا الہ الا اللہ، کوئی معبود حق نہیں سوائے اللہ کے، اللہ معبود حق. اور آگے کیا فرمایا، ویل ہو ہلاکت و عرب کے لیے، من شر قد اقترب، ایک ایسے شر سے جو قریب آ چکے، قریب آ چکے. اس حدیث کو ہمارے ایک اسکالر ہیں فوت ہو چکے ڈاکٹر اسرار، بڑی شد و مد سے عرب پر برستے ہیں، تنقیدیں کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا انہوں نے بگاڑا عرب والوں نے ان کا، اور ان کو علم میں یہ حدیث کیا ہے، یہ حدیث عرب کی تنقید نہیں بلکہ عرب کی فضیلت ہے. شر عرب کے قریب آ چکے، عرب کی بربادی، عرب کی ہلاکت. کون سا شر؟ وہ شر آگے بیان ہوا، فتح اليوم من رتم یاجوج و ماجوج، اشارہ کیا اس طرح کہ آج یاجوج و ماجوج کی دیوار جو ہے اتنی کھل چکی، صبح آتے ہیں اس دیوار کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں سورج کے غروب ہونے تک، پھر نابینا اندھے ہو جاتے ہیں. اگلے دن سورج نکلتا ہے، بینائی لوٹ آتی ہے، پھر اپنا کام شروع کرتے ہیں، پھر رات تک کھوتے رہتے ہیں، کامیاب نہیں ہوتے. کہ آج اللہ نے خبر دی کہ یاجوج و ماجوج اتنا شگاف کرنے میں کامیاب ہو چکے. یہ ہے شر کا قریب ہونا، مطلب دیوار کھل چکی، اتنی کھل چکی، مانا یاجوج و ماجوج کے ظہور کا وقت آ گیا. عرب کا ذکر کیوں؟ وہ تو پوری دنیا میں تباہی پھیلائیں گے. محترم ڈاکٹر صاحب نے عرب پر اس کو معصور کر کے، پتہ نہیں کیا ان کا فہم، عرب کا ذکر کیوں؟ اس لیے کہ یاجوج و ماجوج جو ہیں جب نکلیں گے تو ان کی لپیٹ اور یلغار میں پہلے عرب کا علاقہ آئے گا، مشرق کی طرف سے ہے نا. مجھے قرآن میں حتی اذا بلغ مطلع الشمس، مراد مشرق ہے، سورج کے طلوع ہونے کی جگہ، عرب کا علاقہ. تو پہلی یلغار ان کی عرب کے علاقوں میں ہوگی. مجھے بتاؤ یاجوج کے فتنے سے کوئی بچ سکے گا؟ کسی طاقت کے پاس اس کے مقابلے کی سکت ہے؟ وہ تو عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، دجال پگھل جائے گا شام کے علاقے میں، اور یاجوج و ماجوج شام تک پہنچ جائیں گے، اور مسلمان ان کے خوف سے پہاڑ کی آڑ میں چھپ جائیں گے. اب تک جہاں تک گزر رہے ہیں تباہی بربادی پھیلاتے آ رہے ہیں، تو عرب کی تخصیص کیوں؟ برباد تو سب ہی ہوں گے، عرب پر کیوں برستے ہو؟ چھپ جائیں گے مسلمان. پھر اللہ رب العزت یاجوج و ماجوج پر ایک مرض اتارے گا، اور وہ مرض ان سب کے لیے جان لیوا ہوگا. سارے گرتے جائیں گے، مرتے جائیں گے، حتیٰ کہ پورا علاقہ یاجوج و ماجوج سے پاک صاف ہو جائے. تو بربادی تو سب کی کریں گے، کسی کے پاس ان کے مقابلے کی طاقت نہیں. عرب کا ذکر کیوں؟ من شر قد اقترب. تو
تقریبی علاقہ کس کا؟ عرب کا. بربادی سب کے لیے مگر عرب کے زیادہ قریب ہے. اور علماء اکرام نے بعض اشاروں کی روشنی یہ تفسیر بھی کی ہے کہ یاجوج و ماجوج کو زیادہ مشغول رکھنے والے عرب ہوں گے. ان کی پہلی الغار عرب پر اس لیے ہوگی کہ وہ بات جانتے ہیں کہ سچے جو حاملین اسلام ہیں، جو حاملین رائے التوحید ہیں، وہ عرب ہیں. اس لیے پہلی الغار ان پر ہوگی، ان پر وقت لگے گا، مہادرائی ہوگی، اس کا مقابلہ کریں گے. بربادی تو لکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، اس کا مقابلہ نہیں ہے کوئی. مگر یہاں عرب کا ذکر تنخیص نہیں ہے، لوگ سمجھے نہیں حدیث کو، عرب کا ذکر ان کی تفضیل ہے. اور واقعتاً یہ بات میں دعوے سے کہوں گا کہ دنیا میں اسلام کا اور توحید کا جھنڈا اٹھانے والے عرب ہیں، اور عرب میں خاص طور پہ سعودی عرب. دنیا بھر میں توحید کا کام کیا، دنیا بھر میں ان کے داعی پھیلے ہوئے ہیں توحید کی دعوت دینے کی. جامعہ اسلامیہ اس کا بجٹ پاکستان کے بجٹ سے زیادہ ہے. یونیورسٹی، دنیا بھر کے طلبا ہزاروں کی تعداد میں اس میں زیر تعلیم. نصاب ان کا دیکھو توحید کا مرقع. سچے جو حاملین توحید ہیں وہ عرب ہیں. یاجوج و ماجوج نکلیں گے، ان کا پہلا نشانہ عرب ہوں گے. زیادہ وقت وہاں لگائیں گے کہ زیادہ ان کو وہاں مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. اور یاجوج و ماجوج کے فتنے میں شکار ہو جانا اللہ کی طرف سے وہ ابتلاء ہوگی جس میں کامیابی باعث فضیلت ہو. کس بربادی کا ذکر کر رہے ہیں؟ حدیث کا فہم نہیں. ڈاکٹر صاحب سے ہم عرض کریں گے اور جو ان کے حواری کہ حدیث پڑھو کسی اہل حدیث سے آ کر. یہ حدیث آپ کا میدان نہیں ہے، یہ آپ کا مجال نہیں ہے، پڑھو پہلے. بار کر نبی علیہ السلام نے اس بڑے مہلک فتنے کی نشاندہی کی، لا الہ الا اللہ ویل للعرب من شر قد اقترب. شر کا قریب آنا مانا یاجوج و ماجوج اس دیوار میں اتنا شگاف کرنے میں کامیاب ہو گئے. تسعین کا اشارہ آپ نے، نوے کا اذکار میں نوے کا انسان یوں بنتا ہے. ذکر لا الہ الا اللہ، اس میں بھی تعلیم ہے، ایک نصیحت ہے. افضل ذکر لا الہ الا اللہ، سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ، سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ. سفیان ثوری کا قول، لیس شیء اخطع لظہر ابلیس من قول لا الہ الا اللہ. بندہ بہت سے ذکر کرتا ہے، جس ذکر سے ابلیس کی کمر زیادہ ٹوٹتی ہے وہ ذکر لا الہ الا اللہ. آپ سبحان اللہ پڑھیں، الحمدللہ پڑھیں، اللہ اکبر پڑھیں، لیکن جب لا الہ الا اللہ کہیں گے آپ اس کلمے سے ابلیس کی کمر توڑ کے رکھ دیں، کمر ٹوٹ جائے گی. لیکن اللہ کے بندوں، فہم کے ساتھ، کلمے کا معنی معلوم نہ ہو، اس کلمے کا پیغام کیا ہے، تو ابلیس کی کمر نہیں ٹوٹی، کمر آپ کی ٹوٹی. کلمہ ایک دعوت، ایک پیغام ہے. فہم کے ساتھ پڑھو گے ابلیس کی کمر ٹوٹے گی، بغیر فہم کے پڑھو گے تو کوئی ابلیس نے آپ کی کمر توڑ. بلکہ زیادہ تر اس کلمے کی وجہ سے ابلیس کامیاب ہے لوگوں کی کمر توڑنے میں. لوگوں نے تو اس کلمے کو ذکر سے غائب ہی کر دی ہے. صوفیہ نے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ تو عام لوگوں کا ذکر ہے، الا اللہ الا اللہ الا اللہ یہ خاص ذکر ہے، اس سے بھی بڑھ کر اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو یہ خاص ذکر ہے، اس سے بھی بڑھ کر ہو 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 یہ ذکر بکواس. مانا کلمہ خارج کر دی، کمر آپ کی ٹوٹی اور توڑنے والا ابلیس.
ابلیس کی کمر وہ توڑتے ہیں جس کلمے کو سمجھتے ہیں، توحید کو پہچانتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کیا اس میں پیغام ہے، لا الہ میں نفی ہے، کوئی معبود نہیں ہے تو سب کا انکار، اور الا اللہ میں اثبات ہے، صرف ایک اللہ معبود حق ہے، اس کا اثبات اور اس کی توحید. جن کے پاس یہ فہم ہے، اس فہم کے ساتھ یہ پڑھتے ہیں تو ان کے اس پڑھنے سے ابلیس کی کمر ٹوٹ جاتی ہے. اکثر لوگ اس فہم سے آ رہی ہیں، بڑی بڑی جماعتیں کلمہ سمجھاتی ہیں، کیا کہ سب کچھ اللہ سے ہونے کا یقین اور غیر اللہ سے کچھ نہ ہونے کا یقین. یہ اس کا معنی، یہ اس کا معنی نہیں ہے. یہ توحید الوہیت کی اساس ہے، جو تم معنی کر رہے ہو وہ اس کا بنتا ہی نہیں، اور ہے بھی وہ توحید ربوبیت. ربوبیت کی توحید تو سب مانتے ہیں، مشرکین مکہ بھی مانتے ہیں. اصل جو محاربہ اور جنگ تھی، لڑائی تھی اللہ کے پیارے پیغمبر کی مشرکین مکہ کے ساتھ، وہ توحید الوہیت کے تعلق سے، جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد. دیکھیں فتنوں کا ذکر ہے اور لا الہ الا اللہ سے اپنی بات کا آغاز کیا. اس میں دعوت اور تعلیم اور تربیت ہے. جب فتنوں کا دور دورہ ہو، عقیدہ توحید کو اپناؤ اور اللہ کا ذکر کثرت سے کرو. ہر شرعی ذکر جو ہے وہ توحید کی بنیاد ہے. ہر شرعی ذکر جو ہے، اللہ کا نام، اس کے اسماء و صفات کا ذکر، اس کے افعال کا ذکر، ہر شرعی ذکر عقیدہ توحید کی اساس پر، تو اس کو اپنا. تو فتنوں کی یلغار ہو رہی ہے ایک عرصہ دراز سے، اب بھی ہو رہی ہے اور بڑی تیزی سے ہو رہی ہے. بچاؤ کا راستہ اختیار کرو. ایک تو بادرو بالاعمال، عمل کی جلدی، عمل میں سستی نہ ہو، کوتا ہے. اتنی جلدی نبی علیہ السلام نے عصر کی نماز پڑھائی صحابہ کو، اور سلام پھیرتے ہی کھڑے ہو گئے، اپنے گھر چلے گئے تیزی سے. صحابہ کہتے ہیں عجبنا من سرعتہ، اس تیزی پر ہم نے تعجب کیا، یہ پہلی بار ایسا ہوا. نبی علیہ السلام بیٹھتے تھے، اذکار کرتے تھے، پھر گھر کو جاتے، سلام پھیرتی آپ اٹھے اور گھر چلے گئے، اور تھوڑی دیر بعد واپس آئے اور فرمایا کہ گھر میں ایک سونے کی ڈلی پڑی ہوئی تھی، تبر، سونے کی ڈلی، اس کو مجھے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی جلدی تھی، تو میں جلدی گھر گیا تاکہ اہل خانہ کو، گھر والوں کو بتا دوں کہ ڈلی صدقہ کر دو. یہ عمل کی تیزی، یہ عمل کی تیزی. عمیر ابن لحام جنگ بدر میں جھولی میں کھجوریں کھا رہے، نبی علیہ السلام سوال کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں اس میدان میں کود جاؤں اور لڑ لڑ کے آگے بڑھتا جاؤں، جو زخم لگے سینے پر لگے، پشت پر کوئی نہ لگے، اور پھر شہید ہو جائے، مجھے کیا ملے گا؟ فرمایا کہ جنت الارض والسماوات والارض، تجھے ایک باغ ملے گا جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہو. تو حدیث میں تھا القا تمرات، کھجوریں پھینک، بلکہ ایک حدیث میں ہے کہ کھجوروں سے کہتا ہے کہ تمہیں اگر کھانے بیٹھ جاؤں تو زندگی لمبی ہو جائے گی، مجھے فوری جنت چاہیے. یہ عمل کی تیزی. کھجوریں پھینک دی، تلوار سنبھال کے میدان میں کود گیا، لڑتا ہوا آگے بڑھتا گیا، حتیٰ کہ شہید ہو. عمل کی تیزی. جنگ احد میں آپ نے ایک تلوار نکالی، نشان صحابہ وقتی طور پر پسپائی اختیار کر چکے تھے، تلوار نکالی اور کہتا ہے کہ اس تلوار، آپ نے فرمایا اس تلوار کا حق کون ادا کرے گا، اس تلوار کا حق کون ادا کرے گا؟ پہلے تلوار نکالی، مجھ سے کون لے گا؟ کئی ہاتھ بڑھے وہ تلوار لینے کے لیے، پھر فرمایا کہ یا خذہو بحق ہی، صرف تلوار لینی نہیں، اس کا حق بھی ادا کرنا. اب صحابہ پیچھے ہٹے، کوئی بزدلی کی بنا پر نہیں، بلکہ انہوں نے سوچا پتہ نہیں اس کا حق کیا ہے، کیسے پورا ہوگا.
پتہ نہیں وہ پورا کر سکے یا نہ کر سکے، کیسے پورا ہوگا؟ اس کا حق کون ادا کرے گا؟ ابو دجانہ آگے بڑھا کہ میں اس کا حق ادا کروں. آپ نے تلوار اس کو دے دی، حالانکہ جنگ احد پسپائی اختیار کیے تھے صحابہ، مہم بڑی خطرناک تھی، مگر اب یہ نہیں کہ پھر کبھی حق ادا کر دیں گے اور موقع آئے گا کر دیں گے. اسی وقت میدان میں نکل گئے جنگ احد، اور دشمنوں کی کھوپڑیوں پر مارتے گئے مارتے گئے، یعنی حامت الاعداء ان کی کھوپڑیاں توڑتے گئے اس تلوار سے. عمل کی تیزی ہے، اس طرح کی بے شمار مثالیں موجود ہیں. تو بادروا بالاعمال، عمل ہو، اور عمل میں قیام اللیل کی اہمیت ہے، اذکار کی اہمیت ہے، اور ساتھ ساتھ توحید کے فہم کی اہمیت ہے. یہ چیزیں بچاؤ کا راستہ اور ایک مضبوط قلعہ ہیں. اللہ پاک مجھے اور آپ کو عطا فرمائے، اللہ ہمارے عقیدوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں موحد خالص بنا دے، اور اللہ رب العزت ہمیں فتنوں سے بچائے، علماء کی رفاقت دے دے، علماء سو سے بچائے، اور ہمارے سینوں کو دلوں کو نور توحید سے منور فرما دے. ہمارے عزیز شاگرد شیخ شفیق حافظہ اللہ اور ان کے برادران نے یہ پروگرام منعقد کیا، اور ان کے ساتھیوں نے، اور بڑا کامیاب رہا الحمدللہ. اللہ پاک ان کو اس کی جزا دے، اجر دے. آپ بھی تشریف لائے، اللہ تعالیٰ آپ کے ایک ایک قدم کو برکتوں سے رحمتوں سے بھر دے، آپ کی حاضری قبول فرما لے. یا اللہ جس طرح آج تو نے ہمیں اس مسجد میں اکٹھا ہونے کی توفیق دے، اسی طرح کل قیامت کے دن ہم سب کو جنت الفردوس میں اکٹھا فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.